اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ابدال ٹی وی کی خصوصی نشریات پروگرام نعمت اسلام، اپنے میزبان محمد حارث قادری کے ساتھ۔ میں اپنی جانب سے، ابدال ٹی وی کی پوری ٹیم کی جانب سے، اپنے تمام دیکھنے والے ناظرین کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ گزارش کروں گا پروگرام کا جو لنک ہے وہ آپ زیادہ زیادہ شیئر کر دیں تاکہ مزید نئے آنے والے دوست اب آپ گھروں میں ہماری مائیں بہنیں اس ٹرانسمیشن کا حصہ بن سکیں۔ ناظرین محترم، بڑی خوبصورت مہمان آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں جوائن کیا ہے قاری احتشام سہیل نقشبندی صاحب نے۔ آپ کے ساتھ ساتھ عالم اسلام کے عظیم مذہبی اسکالر حضرت علامہ مولانا قاری ریشم چشتی صاحب نے، میں اپنی جانب سے اور ابدال ٹی وی کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ میری امت کے لیے سب سے بہتر عبادت قرآن کی تلاوت ہے۔ ناظرین محترم، آئیے پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن حکیم سے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں محترم قاری احتشام سہیل نقشبندی صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله في سبيل الله أموات بل أحياء وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون۔ آمنت بالله صدق الله العظيم۔ ماشاءاللہ، بڑی خوبصورت انداز میں تلاوت قرآن حکیم پیش کر رہے تھے جناب محترم قاری احتشام سہیل نقشبندی صاحب۔ اللہ کریم آپ کے علم و عمل میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، انہی کے ساتھ ساتھ ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے میرے آقا کے بڑے ہی معروف ثنا خواں جناب محترم محمد شہزیب قادری صاحب نے۔ آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ خدا کا ذکر کریں، ذکر مصطفیٰ نہ کریں، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں
खुदा ना करें। नाज़रीन मोहतरम, कलाम शामिल करते हैं प्रोग्राम में और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद मेरे आका के अजीम सनाखा जनाब मोहतरम मोहम्मद शहज़ैब कादरी साहब बारगाह रिसालत में हदीये अकीदत पेश करने की साज़िश हासिल करें। सल्लल्लाहु अलैहि सल्लम अलैका या हबीबल्लाह। पूछेंगे सभी हश्र में सरकार कहाँ है, पूछेंगे सभी हश्र में सरकार कहाँ है, सरकार पुकारेंगे गुनाह कार गार कहा है। समझ लो उन्हें आका ने बुलाया ही नहीं,
سادو نو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اور جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے اور جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ لگا سادو نو جہاں میں نظر آیا کہ نہیں آپ سادو نو جہاں میں نظر آیا کہ نہیں اور نعت شہزاد کسر مایا ہے اور آپ کی نعت شہزاد کا سر مایا ہے اس نکم میں نے تو کچھ یاد کمایا ہی نہیں آپ سادو نو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں ماشاءاللہ بڑے ہی خوبصورت انداز میں بارگاہ رسالت میں ہدیہ کی عدد پیش کر رہے تھے جناب محترم محمد شہزیب قادری صاحب اللہ کریم آپ کے علم و عمل میں آپ کے سوز و گداز میں مزید برکتیں عطا فرمائے ناظرین محترم رمضان مبارک کی آمد آمد ہے اور اسی موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود عالم اسلام کے عظیم مذہبی اسکالر جناب محترم قاری ریشم چشتی صاحب علامہ صاحب کیا کہنا چاہیں گے رمضان مبارک کی آمد آمد ہے سوال سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی انزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین الذی ارسلت الی الخلق کافتم بشیرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر صدق اللہ العظیم معزز حاضرین ناظرین اور ہمارے ابدال ٹی وی کے تمام معزز و محترم قارئین کرام ناظرین کرام آپ جس طرح بخوبی آگاہ ہے کہ شعبان المعظم کے آخری ایام ہیں اور ایک دو دن کے بعد انشاءاللہ العزیز ماہ صیام کی آمد آمد ہے اور حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں صحابہ کرام کو ذہنی طور پر تیار فرماتے تھے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جو حدیث میں ذکر کر رہا ہوں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کی آمد سے کچھ دن قبل صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو خطبہ ارشاد فرماتے تھے اور فرماتے کہ اے لوگو اب جو مہینہ تم پہ آ رہا ہے یہ وہ بابرکت مہینہ ہے کہ جس میں اللہ جل شانہ اپنے بندوں کو اپنی رحمت سے ڈھانپ لیتے ہیں اور اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں اور جیسا کہ شعبان میں
نس شعبان کو اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پہ جلال فرماتے ہیں، لیکن رمضان المبارک وہ بابرکت مہینہ ہے جس کے متعلق حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے میرے صحابہ سنو، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ہر دن اللہ تبارک تعالیٰ اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پہ جلال فرماتے ہیں، اور ہر روز یہ اعلان ہوتا ہے کہ حال میں مستغفرن، ہے کوئی بخشش مانگنے والا ہم اس کے گناہوں کو معاف فرما دیں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ ہم اس کے رزق میں وسعت فرما دیں، ہے کوئی اولاد مانگنے والا کہ ہم اسے اولاد کی نعمت عطا فرما دیں، ہے کوئی ہم سے ہماری رحمت مانگنے والا کہ ہم اس پر اپنی رحمت کے دروازے کھول دیں، ہے کوئی جہنم سے پناہ مانگنے والا کہ ہم اس پر جہنم کے دروازے بند کر دیں۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، اور یہ سلسلہ پورا مہینہ جاری رہتا ہے، اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر، یہ وہ قبیلہ تھا عرب میں کہ جن کے پاس سب سے زیادہ بکریاں تھیں، ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں بکریاں تھیں، اب ان کے بال کتنے ہیں یہ اللہ کی ذات ہی جانتی ہے۔ تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ ان کی قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر جہنمیوں کو جہنم سے روزانہ آزاد کرتا ہے، اور جب یہ مہینہ مکمل ہوتا ہے تو جتنے ایک مہینے میں معاف ہوتے ہیں اللہ اس سے زیادہ کئی گنا میرے امتیوں کو جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے۔ یہ وہ بابرکت مہینہ ہے۔ حضور علیہ السلام شعبان میں خاص طور پر رمضان المبارک کی آمد کا اہتمام کرتے ہیں۔ حضرت ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام رمضان کے علاوہ جس مہینے میں سب سے زیادہ روزے رکھتے تھے وہ شعبان المعظم، اور جب حضور علیہ السلام روزے رکھنا شروع کرتے تو ہم سوچتے کہ اب تو حضور علیہ السلام روزہ چھوڑیں گے ہی نہیں، اور پھر جب حضور علیہ السلام روزہ چھوڑ دیتے تو پھر ہم یہ سمجھتے کہ شاید اب حضور علیہ السلام روزہ نہیں رکھیں گے، اور ہمیشہ میرے آقا علیہ السلام یہ دعا مانگتے تھے، رجب کے مہینے سے یہ دعا مانگنا شروع فرماتے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الی شہر رمضان او کما قال علیہ السلام۔ حضور علیہ السلام اللہ کی برکات میں دعا کرتے، یا اللہ ہمیں برکت عطا فرما رجب کے مہینے میں اور شعبان کے مہینے میں، اور ہمیں ہماری زندگیوں میں مہلت عطا فرما کہ ہم اپنی زندگیوں میں ایک بار پھر رمضان کر پائیں۔ تو ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہمیں وہ ماہ مبارک پھر سے نصیب ہونے والا ہے، اور اس کے شب و روز، یہ وہ مہینہ ہے جو ہم پر سایہ فکن ہونے کو ہے کہ جس کے متعلق میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس میں نفل کا ثواب فرض کے برابر ہے، اور فرض کا ثواب 70 گنا زیادہ ہے، اور فرمایا قرآن مجید کا جیسے عام دنوں میں ماہ سیام کے علاوہ ایک حرف پڑھیں تو 10 نیکیاں ہیں، اور فرمایا رمضان المبارک میں ایک حرف پڑھیں تو اس کی 70 نیکیاں ہیں، اور فرمایا میں نہیں کہتا کہ الف لام میم یہ ایک لفظ ہے، بلکہ الف الگ ہے، لام الگ ہے، اور میم الگ ہے، یعنی اس گنا اللہ کی رحمت وسیع ہوتی ہے کہ اللہ جل شانہ اس میں نوافل کا ثواب بھی بڑھا دیتے ہیں، اس میں نمازوں کا ثواب بھی بڑھ جاتا ہے، اور تلاوت قرآن کا ثواب بھی بڑھ جاتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس ماہ مبارک کی تیاری کریں، اور یہ اللہ کا جو مہمان ہے، علماء فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کا مہمان ہے، اللہ کی طرف سے ہمارے پاس آ رہا ہے، اور جب یہ لوٹ کے جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ بتا میرے بندوں نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا، تو یہ پھر بتاتا ہے کہ اے میرے مولا فلاں بندے نے میرا بڑا اکرام کیا، فلاں نے میری بڑی عزت کی، فلاں نے میرے ساتھ بڑی محبت کی۔ تو اللہ کریم فرماتے ہیں کہ جن سے تو خوش ہو کے آیا ہے نا، تو گواہ ہو جا میں بھی اپنے ان بندوں سے راضی ہو گیا ہوں۔ تو یہ اتنا بابرکت مہینہ ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے لیے کمر بستہ ہو جائیں، جس طرح حضور علیہ السلام کمر بستہ ہو جاتے تھے ماہ شعبان میں اور رمضان کی تیاری کرتے تھے، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو حضور علیہ السلام ذہنی طور پر تیار کرتے تھے۔ دیکھیں نا، جب کوئی شخص، ہمارے پنجاب میں کلچر ہے کہ جب کوئی حج پہ جانے لگتا ہے تو وہ پھر لوگوں کے پاس آتا ہے، کہتا ہے یار میں حج پہ جا رہے ہیں، تو مینو معاف کر دے، اگر کوئی میرے سے کمی بیشی ہوگی، تیرے ساتھ کوئی زیادتی ہوگی تو مجھے معاف کر دے، کیونکہ میں بیت اللہ شریف بھی جا رہا ہوں۔ تو بھائی روزہ تو حج سے بڑا فرض ہے، روزہ تو حج سے بڑا فرض ہے، اسلام میں اسلام لانے کے بعد مسلمانوں پر سب سے بڑا فرض نماز ہے، اور اس کے بعد روزہ ہے، حج تو اس کے بعد صاحب نصاب پر فرض ہے۔ لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم جب رمضان شروع ہو تو اس کے شروع ہونے سے پہلے اللہ کے بندوں سے معافی مانگیں، اگر کسی کے حقوق میں ہم سے کمی بیشی ہوئی ہے تو ہم اس سے معذرت کریں،
اس سے معافی طلب کریں کہ یار رمضان آنے کو ہے، تو اگر تیرے ساتھ کی زیادتی ہوئی ہے ہمارے سے تیرے حقوق میں تو تو اللہ رسول کے لیے ہمیں معاف کر دے، ہاں تو نے جو اگر کیا ہے ہم نے تجھے اللہ رسول کے لیے معاف کر دیا ہے، تاکہ جب رمضان المبارک شروع ہو تو ہم حقوق العباد پورے طور پر ادا کر کے، اب حقوق اللہ کو جب ادا کریں گے تو پھر اللہ خوش ہوگا اور اپنے حقوق کو بھی قبول فرما دے گا۔ جس طرح کہ میں آپ احباب کے سامنے رمضان المبارک کی آمد کے حوالے سے وہ حدیث مبارکہ کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں، تو اسی ضمن میں حارث قادری صاحب اور عمیر بھائی، قاری احتشام صاحب اور شہزیب صاحب، مجھے ایک کلام بڑا جو ہے وہ انٹرسٹنگ ہے اور اسی حوالے سے ہے اور بالکل اسی ہمارے ٹاپک کے تناسب سے ہی ہے کہ رمضان المبارک کی آمد آمد ہے، تو کسی عاشق نے بڑی مزے کی بات کی، وہ کیا فرماتے ہیں کہ مرحبا مرحبا پھر آمد رمضان ہے، مرحبا مرحبا پھر آمد رمضان ہے، مرحبا مرحبا پھر آمد رمضان ہے، کھل اٹھے مرجائے دل تازہ ہوا ایمان ہے، کھل اٹھے مرجائے دل تازہ ہوا ایمان ہے، اے ماہ رمضان تو کتنا عظیم و شان ہے۔ نقشبندی صاحب، یہ کتنا عظیم و شان مہینہ اللہ نے ہمیں عطا فرمایا اور ہمیں یہ پھر ہماری زندگیوں میں ملنے والا ہے، اے ماہ رمضان تو کتنا ہی عظیم و شان ہے کہ تجھ میں نازل ہوا رب کا یہ قرآن ہے، کہ تجھ میں ہی نازل ہوا رب کا یہ قرآن ہے، مرحبا مرحبا پھر آمد رمضان ہے، اور ہر طرف سے آ رہی ہے، ہر طرف سے آ رہی ہے قرآن کی صدائیں، ہر طرف سے آ رہی ہے قرآن کی صدائیں، رات دن سننے کو ملتا رب کا یہ قرآن ہے، رات دن سننے کو ملتا رب کا یہ قرآن ہے، مرحبا مرحبا پھر آمد رمضان ہے، کھل اٹھے مرجائے دل تازہ ہوا ایمان ہے۔ رمز جو ہے نا، رمز رمضان رمز سے ہے، اور رمز اس پانی کو کہتے ہیں، علماء لغت نے لکھا ہے کہ رمز اس پانی کو کہتے ہیں کہ جو سوکھی کھیتی پہ جب برستا ہے تو اللہ اسے ہرا کر دیتا ہے۔ رمضان میرے رب کی رحمت کا وہ پانی ہے، میرے رب کے کرم کا وہ پانی ہے، میرے رب کے فضل کا وہ پانی ہے کہ جب ہمارے سوکھے مرجھائے دلوں پر برستا ہے تو اللہ اپنی رحمت اور کرم سے ہمارے سوکھے ہوئے دلوں کو ہرا بھرا فرما دیتا ہے۔ حضرت آپ اس بات پر توجہ فرمائیں اور ناظرین کرام، کہ اللہ کریم اس ماہ مبارک میں اپنے بندوں پر اتنا کرم فرماتا ہے کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص ایک درہم یا ایک دینار رمضان میں صدقہ کرتا ہے اللہ اسے غیر رمضان میں صدقہ کرنے سے ہزار گنا زیادہ اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ جہاں عبادت کا ثواب بڑھتا ہے، تلاوت کا ثواب بڑھتا ہے، نوافل کا ثواب بڑھتا ہے، وہیں صدقے کا ثواب بھی بڑھتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم رمضان المبارک کی آمد پر غرباء کا، مساکین کا، یتیموں کا، فقراء کا خیال بھی کریں، کیونکہ رمضان صرف بھوکا اور پیاسا رہنے کا نام نہیں، رمضان ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ بھوکا رہ کر آدمی جب بھوکا رہتا ہے تو وہ پھر بھوکوں کا خیال کرتا ہے، جب پیاسا رہتا ہے تو پیاسوں کا خیال کرتا ہے، اور پھر رمضان المبارک میں فاش گوئی اور غیبت، چغلی، جھوٹ بہتان اور ان ساری چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا جو اپنے آپ کو ان چیزوں سے نہیں روکتا تو اللہ کو اس کے بھوکا پیاسا رہنے کا کوئی حرج نہیں کہ وہ بھوکا پیاسا رہے۔ تو اس لیے رمضان المبارک کی آمد آمد ہے، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے اللہ کی رضا کے لیے اس میں روزہ رکھا اور قیام کیا،
غفر اللہ لہو ما تقدم من ذنبہ او کما قال علیہ السلام، فرمایا اللہ اس کے سابقہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ یہ وہ بابرکت مہینہ ہے، یہ وہ رحمت اور کرم والا مہینہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے اس کے دریا جوش مارتے ہیں اور وہ اپنے بندے کو بخشنے کے بہانے تلاش کرتی ہے اللہ کی رحمت۔ اسی لیے تو حضور چراغ گورڑا نے فرمایا تھا نا کہ 100 بار اگر توبہ ٹوٹی بھی تو حیرت کیا، بخشش کی روایت میں توبہ تو بہانہ ہے، یہ توبہ تو بہانہ ہے، اس کی رحمت بہانے تلاش کرتی ہے کہ کسی بہانے میرا بندہ میری بارگاہ میں آ جائے، میرے در پہ آ جائے، چند ندامت کے آنسو بہا لے، میری بارگاہ میں اپنا دست سوال دراز کرے، میری بارگاہ سے مانگے۔ اور اللہ وہ عظیم بادشاہ ہے جو مانگنے سے خوش ہوتا ہے۔ لیکن دنیا کے بادشاہ اور دنیا کے جو لوگ ہیں وہ مانگنے سے ناراض ہوتے ہیں کہ بھائی یہ کدھر سے آ گیا بھائی منگتا، یہ کدھر سے جناب آ گیا منگنے کے لیے، وہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ لیکن قربان جائیں اللہ کی رحمت پر، میرا مالک وہ بادشاہ ہے جو مانگنے سے خوش ہوتا ہے اور فرماتا ہے میرے بندے مانگ، تو جتنی بار مانگے گا تیرا مانگنا ختم ہو جائے گا، میری عطا پھر بھی جاری رہے گی۔ تو مانگ، یہ مانگنے کا مہینہ ہے، رب سے بخشش مانگے، اللہ سے کرم مانگے۔ اور بالخصوص جو حالیہ ایک سناریو بنا ہوا ہے پوری دنیا میں، یہ جو وبائی مرض کرونا پھیلی ہوئی ہے اور عالم اسلام کو بھی اس نے متاثر کیا ہوا ہے، تو اس سے تمام امت مسلمہ سے میری گزارش ہے کہ ماہ سیام میں، ماہ رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ سے اس کے خاتمے کی دعا مانگیں کہ اللہ کریم اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق سے، ماہ سیام کی برکت سے، اس کی عظمتوں کے تصدق سے اللہ پوری امت مسلمہ کو اس مرض سے شفا عطا فرمائے اور حرمین شریفین کے دروازے اللہ ہم پر کھول دے، اپنے گھر کے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد پاک کے، مسجد نبوی شریف کے اللہ دروازے ہم پر کھول دے۔ آج دیکھیں نا کتنی بڑی اللہ تبارک تعالیٰ کی ہم پر ناراضگی امت مسلمہ پر کہ آج اس کے گھر کے دروازے ہم پر بند ہیں، بیت اللہ شریف کے، مسجد نبوی شریف کے۔ تو میں گزارش کروں گا پوری امت سے اور ابدال ٹی وی کے توسل سے جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ گڑ گڑا کر، رو کر اس مالک کی بارگاہ میں التجا کریں، کیونکہ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے، اور کس سے مانگیں، کہاں جائیں، کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجت روا کون ہے، وہی حاجت روا اور مشکل کشا ہے، اور دافع البلیات بھی وہی ہے، شافع الامراض بھی وہی ہے، اور حقیقی مشکل کشا بھی وہی ہے۔ اللہ ہماری مشکلیں آسان فرمائے اور امت مسلمہ کو اللہ کریم اس بیماری سے شفا عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الکریم۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت انداز میں علامہ ریشم چشتی صاحب رمضان المبارک کی آمد کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے۔ مالک کائنات آپ کے علم و عمل میں مزید برکت عطا فرمائے، دعا گو ہوں اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت محترم، اسی کے ساتھ ساتھ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کچھ نئے مہمانوں کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان محمد حارث قادری کو اجازت دیجیے، اللہ حامی و ناصر۔